به الكريم أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. یہاں پہلی مرتبہ حاضری ہوئی آپ کے مدرسہ اشاعت القرآن میں. اشاعت القرآن یعنی قرآن کی اشاعت ہو رہی ہے، قرآن کی تعلیم کو یہاں سے پھیلایا جا رہا ہے. جناب مولانا خلیل احمد صاحب نے اور جو یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں مولانا مبارک صاحب نے بھی بتایا کہ یہاں مکاتب ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں اور قرآن پاک کی تعلیم اور دین کی تعلیم کے سلسلے میں ماشاءاللہ بڑی بیداری آئی ہے کہ لوگ اس طرف پوری طریقے سے اب دھیان دے رہے ہیں. گھروں میں ہمارے ایک اسلامی زندگی پیدا ہو رہی ہے کہ قرآن پڑھنے پڑھانے کا رواج ہے الحمدللہ. اور مولانا ابراہیم صاحب بھی ابھی جو اناؤنسری کر رہے تھے بارانیہ، تو بڑے ادارے میں پڑھاتے ہیں. یہاں جو ان حضرات نے یا آپ نے جو اعزاز فرمایا میرے آنے پر، یعنی ہم تو اس لائق نہیں ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عنایت فرمائے. آپ کے اس مدرسے کے شب و روز سن کر اور طالب علموں کی تربیت اور تعلیم کو سن کر، اور یہاں جو ایک نمونہ قرآن پاک کے حفظ کے سلسلے میں، یہ بس کراماتی انداز ہے قرآن پاک کا کہ یہاں میرے بچوں نے ماشاءاللہ عجیب انداز سے کہ صفحہ بتا دیا جائے اور انہوں نے ساری تفصیل بتا کر قرآن پاک کو عمدہ انداز میں تجوید کے ساتھ جیسے پڑھنا چاہیے، قرآن پاک کی تجوید کے ساتھ پڑھنا واجب اور ضروری فرض ہے. اگر جو تجوید کے ساتھ نہ پڑھے وہ قرآن پڑھنے والا الٹا گناہگار ہوتا ہے. عربی شعر ہے، یہ قرآن حضرات یہ علماء یہ جانتے ہیں. علامہ جذری نے کہا ہے: الاخذ بالتجوید حتم لازم من لم يجوز القرآن آثم. جو قرآن کو تجوید کے ساتھ نہ پڑھے وہ الٹا گناہگار ہوتا ہے. بہرحال بڑی خوشی ہوئی ماشاءاللہ. اور پھر فارسی کے بچوں کا بھی یہاں گویا امتحان لے لیا گیا، تو یہاں کے ماحول کو سن کر، ابھی تو یہ کہا جا سکتا ہے سنا ہے میں نے آپ کے ذریعے سے یہاں کا ماحول، یہاں کی تعلیم، یہاں کی پڑھائی، کے بچے ماشاءاللہ ان کو سنت کے سانچے میں ڈھال کر تیار کیا جا رہا ہے. ان کی صبح و شام، شب و روز، رات و دن ان کی محنت اور ان کے پڑھانے والوں اور اشاعت القرآن کے ذمہ دار مولانا خلیل احمد صاحب یا اور جو اساتذہ کرام ہیں ان کی محنت کو ابھی تو سنا ہے. سن کر دل یہ چاہ رہا تھا کہ یہاں ایک دو دن کم از کم اس ماحول میں گزارے جائیں، اس رنگ کو، اس ماحول کو پرکھا جائے اور سر کی نگاہوں سے بھی دیکھا جائے سر کی. لیکن اس وقت میں ذرا پڑھائی بھی چل رہی ہے اور آخری سانس لے رہی ہے یوں کہہ دیجیے، یعنی نصاب. یہ اللہ جانتے ہیں کہ 15 رجب تک جو جس کا نصاب پہنچ گیا، باقی پھر وہاں بند ہو جاتا ہے، وہ بھی ضروری ہوتا ہے. اس لیے ہمیں تو اس وقت دارالعلوم کے لیے روانہ ہو جانا چاہیے تھا. اور ہمارے ساتھ جو آپ کے یہ عزیز مکرم صابر وہاں پڑھ رہے ہیں، تو انہوں نے یہی کہا بھی تھا کہ بس وہاں پہنچیں گے، دعا ہوگی اور فوراً واپس ہو جائیں گے. لیکن آپ احباب سے اتنی تھوڑی دیر ملاقات بھی رہے گی اس کا اندازہ نہیں تھا. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے آپ لوگوں کے ساتھ بڑی خیر کا اور بھلائی کا ارادہ کر لیا ہے. بڑی خیر کا یعنی جن بچوں کو قرآن پڑھنے اور پڑھانے، یا جن لوگوں کو قرآن پڑھنے یا پڑھانے، دین پڑھنے یا پڑھانے، دین سیکھنے اور سکھانے کا موقع مل رہا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے یہ علامت ہے اس بات کی کہ اللہ کی یہ بڑی قبولیت ہے.
बहुत से वो बच्चे हैं, बहुत से वो लोग हैं, कोई खेल में लग रहा है, कोई किसी चीज में लग रहा है, कोई मजदूरी कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, लेकिन अल्लाह ने इन बच्चों को, आपके इन बच्चों को यहाँ इस माहौल में भेज दिया, तो आका फरमा रहे मंजूरी दिल्लाहुदी खैरा युफक्किहु फिद्दीन, के अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाती है, जिसको अच्छा बनाना चाहते हैं, जिसको नेक बनाना चाहते हैं, जिसके को आला और बाला बनाना चाहते हैं, तो यूं समझो वो दीन के लिए उसको बुला लेते हैं, दीन के लिए खास कर लेते हैं, इन्हें दीन के लिए उसको मदरसों में, मकतबों में, मसाजिद में भेज देते हैं। तो ये अलामत है इस बात की, आका ने खुद फरमा दिया कि अल्लाह ताला ने भेजने का इरादा फरमा दिया है। तो ऐसे बच्चे बड़े मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं, और उनके माँ बाप भी बहुत मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं कि अल्लाह ने उनके दिल में ये बात डाली।